नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, आपकी खिदमत में एक नई वीडियो के साथ आपका मेज़बान हाज़िर है। नाज़रीन, मुस्लिम लीग नवाज के साथ बड़े अरसे तक बड़ा गहरा तल्लक रहा है शाहिद खकान अब्बासी का। शाहिद खकान अब्बासी ने आज इस तरह के पोल खोले हैं कि पूरी कौम के दिल जीत लिए। नाज़रीन, वीडियो बड़ी कमाल की है, वीडियो मुलाहिज़ा फरमाएं, फिर इस पर मुकम्मल तफसील आपके सामने रखते हैं। आपने कहा कि नवाज शरीफ साहब को कह देना चाहिए था कि हम हार गए। वो मतलब कि जमात जो है उसने वो सीटें नहीं दी। ये आज जो हुकूमत है ये फॉर्म 47 की पैदावार है। हुकूमत के पास अक्सरियत नहीं है। लोग 28 की बात करते हैं, कोई लोग 20 की लगभग बात करते हैं, 17 भी कहता है। जी 17-18 की बात भी है। जो भी हैं वो सीटें नहीं है जिस पे आज हुकूमत कायम है। वो हुकूमत जो अवाम के मैंडेट से ना आई हो उसके लिए काम करना बड़ा मुश्किल होता है। राइट। तो आज मुल्क के हालात जो है हम सबको जरा इस पर सोचना चाहिए कि मुल्क के क्या हालात हैं, हमने इनको दुरुस्त कैसे करना है। बाकी जो माजी में हो गया उसका इल्ज़ाम लगाने का कोई मकसद नहीं है, ना फ़ायदा होगा। लेकिन आज ये कबूल कर लें कि हमारा मुल्क मुश्किल में है और हमने आगे का रास्ता कैसे ढूंढना है, ये आज सबकी जिम्मेदारी है। बट क्योंकि आपने खास तौर पे नवाज शरीफ साहब का जिक्र किया, एंड देन वी विल मूव ऑन। नवाज शरीफ साहब ये वही सियासत करें जब आपने उनको ज्वाइन किया था, या यू थिंक ही इज टोटली चेंज्ड? मियां साहब आज एक जमात के सदर हैं, उसके रूए रवां भी हैं। तो जो कुछ और वो जमात हुकूमत में, वफाक में और सूबे में, तो जो कुछ हुकूमत करेगी, वफाक करेगा, जो कुछ वहां पे होगा उसकी जिम्मेदारी बराह रास्त मियां साहब पे जाती है। ठीक है। और मियां साहब के होते हुए अगर वो सदर होंगे तो जमात या वज़ीर आज़म और चीफ मिनिस्टर उनके ताबे हैं। तो इसलिए जो कुछ अगर मुल्क में ठीक नहीं हो रहा तो उसका वजन भी, उसका बोझ भी उनको बर्दाश्त करना पड़ेगा। हालांकि जमात भी पहले कहती थी कि वही वज़ीर आज़म होंगे, लेकिन उस वक्त भी जो इत्तेहादी हैं अब वो कहा करते हैं कि नहीं वो नहीं बन सकते। हालांकि कोई मेरा ख्याल कॉन्स्टिट्यूशनल बार नहीं था। मज़हर साहब ने बड़े इंटरेस्टिंग आज कॉलम लिखा। उन्होंने कहा कि 2/3 मेजोरिटी से तरमीम करा सकती है गवर्नमेंट, तो 2/3 मेजोरिटी से नवाज शरीफ साहब को भी प्राइम मिनिस्टर बना ले। नहीं, वो तो मेजोरिटी चाहिए होती है, 2/3 तो नहीं चाहिए। उन्होंने एक कहा कि ट्राई टू डू दैट। डू यू थिंक इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट कि उनको प्राइम मिनिस्टर बनाया जा सके? नहीं, वो आसान भी नहीं है क्योंकि PMLN के पास अक्सरियत नहीं है। सो फिर नवाज शरीफ साहब -1 हुए, हम कह सकते हैं कि खान साहब भी -1 हुए, सो -2 हो चुका है पाकिस्तान। -1 -2 जो भी आप उसको समझें, लेकिन खान साहब तो इलेक्शन हार गए, वो तो जेल में है। नहीं, वो इलेक्शन लड़ ही नहीं सकते। वो तो नवाज शरीफ साहब तो लड़ सकते जी, हैं। वो लड़ नहीं सकते। किस बात पर नहीं लड़ सकते? वो डिस्क्वालिफाइड है, ही कांट। मेरा नहीं ख्याल सारे केसेस खत्म नहीं हो गए। बट आई थिंक ही कैन स्टिल नॉट कॉन्टेस्ट एन इलेक्शन। किस बुनियाद पे? मेरा नहीं ख्याल। 5 साल की नाअहली हो चले, वो इस दफा नहीं लड़े, ये बात तो एस्टेब्लिश्ड है। इस तरह 18 का मियां साहब नहीं लड़ सके थे, उनको भी सजा हो गई थी। तो हमारी तारीख अपने आप को दोहराती रहती है। जनरल तासु ये अब आ गया है कि मजबूत हो गई है गवर्नमेंट, दे हैव कंट्रोल ऑन थिंग्स, और अब शायद मईशत की तरफ वो फोकस कर सकें। हर हुकूमत आखिरी वक्त तक, आखिरी लम्हे तक मजबूत होती है। मजबूती क्या होती है हुकूमत की? मॉरल अथॉरिटी होती है, वो पहले दिन से नहीं है। उसके बाद आप वक्त गुजार सकते हैं, इसमें कोई शुबा नहीं है। उन्होंने 7-8 महीने गुजार लिए हैं, शायद 7-8 महीने और गुजार लें, शायद 4 साल गुजार लें जो बाकी टर्म रह गई है, शायद फिर इलेक्शन लड़के आके जीत के यहाँ बैठ जाएं, लेकिन ये कुछ कंट्रीब्यूट नहीं कर सकेंगे पाकिस्तान के लिए। पाकिस्तान के मसाइल हल करना इस हुकूमत के बस की बात नहीं है। सो अभी आप तक इन तरमीम पे आ जाए। तरमीम से कौन सी पावर शेयरिंग हुई है? इसी तो आपने पावर कर्टेल कर दिया है। तरमीम का तो एक ये तो बंदियती पे मबनी है ना। एक मकसद था, वो मकसद आप समझते हैं मैंने हल कर लिया। क्या मकसद? कि जुडिशरी को हम कंट्रोल में ले आए, उसको ताबे कर दे एग्जीक्यूटिव के। ये नहीं था कि मंसूर अली शाह साहब चीफ जस्टिस ना हो, ये भी एक मकसद था। सर, चीफ जस्टिस की बात नहीं है। आज इस मुल्क के चीफ जस्टिस ये अफरीदी नहीं है। जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बनेगा, जो उसका हेड होगा, वो चीफ जस्टिस होगा। अच्छा, आप कह रहे हैं कि अफरीदी साहब अभी चीफ जस्टिस है, दैट पर्सन विल बी मोर पावरफुल। जी, जो नाम इनका होगा। देखिए, हर सुप्रीम कोर्ट कॉन्स्टिट्यूशनल इशू से ही डील करता है, और हमारे मुल्क कॉन्स्टिट्यूशनल इशू एक बिल्डिंग के स्टे ऑर्डर से लेकर मुल्क के जो आइन उसकी तशरीह तक है, हर इसी अंदर हर चीज जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल इशू बन जाता है। और ये जो हाई कोर्ट फैसला किया करते थे, अब सुप्रीम कोर्ट फैसले किया करेगा।
تو یہ تو ایک اپنے سارے نظام کو ہی. بٹ دین چیف جسٹس کی سلیکشن بھی اٹس پارٹ آف اٹ. اب جب اس وقت آیا کرے گا چیف جسٹس کی تعیناتی کا, سو آپ کے خیال سے ایک لابنگ ہوگی یا اس کا خدشہ موجود ہے, پوسچرنگ ہوگی؟ یقیناً آپ چاہیں گے کہ کمزور لوگ ہیں, لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ چیف جسٹس کی اہمیت ہی ختم ہو گئی ہے. اب چلیں, اس کا دوسرا ایک تاثر یہ ہے کہ ان کنٹرول ہو گیا ہے ایگزیکٹو, جس کا ڈاؤن سائڈ یہ ہے کہ جب ان کو کوئی کوشچن ہی نہیں کرے گا تو کارکردگی مسئلے ہوں گے. لیکن فرام ایگزیکٹوز پوائنٹ آف ویو انہیں لگتا ہے کہ کبھی دھرنے آتے ہیں, کبھی کچھ ہوتا ہے, اب ہمیں کوئی روکے گا نہیں, ہم اپنا کام کریں گے. سو اکنامک اسٹیبلٹی کے لیے کیا یہ بہتر ہے؟ دھرنے کا کیا تعلق ہے؟ آپ روکے, فنڈامنٹل رائٹ ہے کہ آپ فنڈامنٹل رائٹ لے لیں گے لوگوں سے. اب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اب جو مرضی کیے جائے, پوچھنے والا نہیں ہے ملک میں. ہم جس کو مرضی اندر کر دیں, جس کو مرضی باہر کر دیں, وہ سب رائٹس آپ نے لے لیے لوگوں سے. تو ایشو تو فنڈامنٹل رائٹس کا ہے. آپ نے کیا, کون سی ایسی چیز جو آپ کے پاس نہیں تھی ایگزیکٹو کے پاس جب اس کو مل گئی ہے, یہ سب مجھے سمجھا دیں. ایٹ دا کاسٹ آف فنڈامنٹل رائٹس ہی کر لیں. جی, کیا ملک ترقی کر سکتا ہے؟ بالکل نہیں کر سکتا, بالکل نہیں کر سکتا. آپ اس دفعہ دیکھ لیں کہ جن لوگوں کو نوبیل پرائز ملا ہے اکنامکس کا, ان کی بنیاد اس بات پہ ہے کہ جہاں پر رول آف لا نہیں ہوگا وہ ملک ترقی نہیں کرتا. کیا آپ آئینی ترمیم 12 گھنٹے میں کرتے ہیں؟ جس وقت وہ بل لے ہوا سینٹ میں, 12 گھنٹے بعد اس کو سینٹ نے بھی پاس کیا, قومی اسمبلی نے بھی پاس کیا, اس پر پرائم منسٹر نے دستخط کیا, اس پر صدر نے دستخط کیا, اور گیزٹ نوٹیفیکیشن حکومت نے کر دیا, اور شائع ہو گیا 12 گھنٹے کے اندر. تو پاکستان اللہ کرے ہر کام اسی اجرت سے کیا کرے. یہاں تو حکومت پالیسی 6 سال لگ جاتے ہیں, پالیسی نہیں بنتی, الیکشن نہیں ہوتے, الیکشن ہم نے ڈیلے کرا دیے. تو یہ بہت, یہ ہمیشہ یہ خرابی کا باعث بنتا ہے, بے پناہ خرابی. یہ کافی متاثر ہوگا آپ کے ملک کا سیاسی نظام بھی, اور عدل کا نظام بھی, اور جو بیلنس آف پاور تھا, جو پاور شیئرنگ انسٹیٹیوشن کے درمیان تھی, جی وہ بھی اس میں ڈسٹرب ہو جائے گی. صاحب قاضی فائز عیسیٰ ریٹائر ہو رہے ہیں, کس طرح دیکھتے ہیں آپ ان کے دور کو؟ دیکھیں, میرے دیکھنے سے فرق نہیں پڑتا. ایک اسیسمنٹ نہیں, میں ان کی لیگیسی اچھی نہیں ہے میری نظر میں. ان کی لیگیسی اچھی نہیں ہے, اسے بہت بہتر ہو سکتی تھی. ان کو ایک موقع دیا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ وہ فنڈامنٹل چینجز لاتے اس نظام کے اندر. بہت کام ہو سکتا ہے, بے پناہ کام ہو سکتا ہے, اور مجھے امید ہے کہ یہ افریدی صاحب کریں گے. لیکن مسئلہ ان کا یہ ہے افریدی صاحب کا کہ جو سپریم کورٹ کی جو اصل طاقت ان کے ہاتھ سے نکل گئی ہے, اب ان کے پاس نہیں ہے. رائٹ. تو وہ اب ایک گلوریفائڈ سیشن جج بن گئے. ڈو یو بلیو کہ ایسا ہو سکتا ہے؟ پاکستان میں بہت کچھ ہوتا ہے کہ یہ کبھی ریورس ہو جائیں, یا دس از ناؤ گوئنگ ٹو بی دا وے فارورڈ؟ ریورس ہوگا, یہ ایک دن ریورس ہوگا, یہ غلط ہے. آپ نے کہا مجھے ڈر ہے اپنی جماعت, پرانی جماعت والوں کا, کہ یہ پھنس جائیں گے اس میں. جی یہی ہوتا ہے. کیوں لگا آپ غلط قانون بنائیں گے, کل آپ پہ اس کا اطلاق ہوگا, آپ جائیں گے, آپ کو ریلیف نہیں ملے گا. حکومت نے ایسے جج بنائے ہوں گے, ایسے چیف جسٹس بنائے ہوں گے, ایسا کانسٹیٹیوشنل بینچ بنایا ہوگا جو حکومت کے تابع ہوگا, آپ کی بات نہیں سنے گا. ہم کبھی جائیں گے ہی نہیں حکومت سے پروبیبلی. ہاں, پھر وہ یہ سوچ تو ہمیشہ رہتی ہے نا, کیونکہ یہ بات یاد رکھیں, کورٹ ہی نکالتا تھا تو اب کورٹ کو ہم نے بند کر دیا ہے. یہ بات یاد رکھیں, جو آج آپ کے تابع ہے کل دوسری حکومت کے بھی تابع ہوگا. یہ آپ کا ذاتی ملازم نہیں ہے. اگر آپ نے غلط ججز سلیکٹ کیے جو کمپرومائزڈ ہیں, جو صلاحیت نہیں رکھتے, تو پھر کل وہ اگلی حکومت کے بھی تابع ہوں گے. یہ میرا ذاتی خیال ہے کہ کم از کم 85 کے بعد یہ کمزور ترین حکومت ہے جو کچھ نہیں کر سکے گی. اتنے مایوس کیوں ہیں آپ؟ مایوس نہیں ہوں میں, صلاحیت دیکھ لیں, حکومت کی سوچ نظر آ جاتی ہے. 100 ڈیز جو کہا جاتا ہے نا, وہ حکومت کی سوچ نظر آ جاتی ہے. ناظرین, آپ نے ویڈیو ملاحظہ فرمائی ہے. ناظرین, شاہد خاقان عباسی نے جتنی باتیں کی ہیں وہ بالکل حقیقت پر مبنی ہے. ناظرین, انہوں نے اس بات کا انکشاف کیا ہے کہ یہ بالکل واضح طور پر ہاری ہوئی پارٹی تھی, اور اس کو زور زبردستی اور طاقت کے بلبوتے پر فارم 47 کے ذریعے جتوایا گیا. اور اب بھی یہ جو کچھ کر رہے ہیں, جتنے بھی گنونے کھیل کھیل رہے ہیں, ان کھیلوں سے ان کو کچھ بھی نہیں حاصل ہونے والا, بلکہ کل کو ان گنونے کھیلوں کا سامنا ان کو بھی کرنا پڑے گا. ناظرین, اس وقت تو ان کو لگ رہا ہے کہ شاید ہم
ہم اس قوم پر ہمیشہ کے لیے مسلط رہے ہیں اور اس لیے یہ اپنی مرضی کے مطابق ترمیمیں کروا رہے ہیں اور ججز کو انہوں نے دباؤ میں ڈال لیا ہے، پریشر میں ڈال لیا، اپنے انڈر کر لیا ہے تاکہ ہم اپنی مرضی کے مطابق فیصلے لیں گے۔ لیکن ان فیصلوں کا کل کو انشاءاللہ ان کو بھی سامنا کرنا پڑے گا، جس طرح شاہد خاقان عباسی نے بڑا انکشاف کیا ہے اور انہوں نے یہ بھی بتایا ہے کہ یہ حکومت کبھی بھی اس ملک کو اسٹیبل نہیں کر سکتی۔ ناظرین، پوری قوم جانتی ہے جس طرح یہ لوگ قوم پر مسلط ہوئے ہیں اور جو کچھ اس وقت یہ کر رہے ہیں، اور جب سے انہوں نے کمانڈ سنبھالی ہے مسلسل انہوں نے پی ٹی آئی کو ٹارگٹ کیا ہوا ہے اور اس پارٹی کے پیچھے ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے ہیں۔ جو کچھ بھی یہ کر رہے ہیں صرف اس پارٹی کو ختم کرنے کے لیے کر رہے ہیں، لیکن عوام کے دلوں میں ان کے لیے دن بدن نفرت بڑھتی جا رہی ہے۔ ناظرین، ان کو یہ بھی نہیں نظر آ رہا کہ عوام ہم سے شدید نفرت کرتی ہے، عوام نے 8 فروری کو ہمیں ریجیکٹ کر دیا اور اب بھی ہم جو گنونے کھیل کھیل رہے ہیں یہ عوام سب کچھ جانتی ہے۔ کوئی 1985 کا تو دور نہیں جس طرح شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ یہ وقت 1985 والا دوبارہ دہرا رہے ہیں۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ ان کو لازمی نیست و نابود کرے گا، یہ ظالمانہ سسٹم ختم ہو جائے گا اور ہمیشہ حق اور سچ کی فتح ہوتی ہے، جھوٹ یا باطل بالآخر ڈوب ہی جاتا ہے، ختم ہی ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ ناظرین، میں عباسی صاحب کی ضرورت کو سلام پیش کرتا ہوں جنہوں نے حق سچ کا ساتھ دیا اور حقیقت پر مبنی جو کچھ تھا انہوں نے واضح کر دیا۔ ناظرین، آپ کی اس ویڈیو کے بارے میں اور خصوصاً شاہد خاقان عباسی کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ سیکشن میں قیمتی رائے دیجیے اور اگلی ویڈیو تک آپ نے میزبان کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔